अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि खैरियत से होंगे। दुआ है कि अल्लाह करीम आपको शाद व आबाद रखे और जहान की तमाम नामतों से माला माल फरमाए, खुसूसियत के साथ माह रमज़ानुल मुबारक का फैज़ान अता फ़रमाए। हज़रात, मैं आपके सामने आज फिर एक मसले के साथ हाज़िर हूँ और मसला बहुत अहम है। आप हज़रात से गुजारिश है कि वीडियो पर बने रहिएगा, शायद के बात समझ में आ जाए, क्योंकि एक जस्तजू है। कहते हैं आरज़ू है कि तालीम कुरान आम हो जाए, हर एक परचम से ऊंचा परचम इस्लाम हो जाए। बस इसी गर्ज से आपके सामने हाज़िर हूँ। बरादरान इस्लाम, एक भाई का सवाल है और सवाल बड़ा अहम है और होना चाहिए। उनका सवाल है कि अगर रोज़े की हालत में नाइट फॉल हो गया, यानी जिसे एहतिलाम कहते हैं, तो अब एहतिलाम जब हो गया रोज़े की हालत में, तो सवाल है क्या रोज़ा बाकी रहेगा या टूट जाएगा। या टूट जाएगा तो हमें उसकी क़ज़ा करना पड़ेगी या उसका कफ़ारा देना पड़ेगा। या नहीं टूटेगा तो उसके लिए क्या हुक्म होगा। क्या नाइट फेल होने के बाद में हमें गुस्ल करना होगा या नहीं करना होगा, या रोज़ा ऐसे ही पूरा करना होगा। ये एक भाई का सवाल है। जी हाँ, सवाल बहुत महत्वपूर्ण है और बहुत लाजमी और ज़रूरी भी है। मैं गुजारिश करूँगा कि आप बने रहें। बहुत जल्द इंशाअल्लाह इस वीडियो में और इस मसले का हल, इस सवाल का जवाब इंशाअल्लाह बआसानी देने की कोशिश करेंगे, क्योंकि जो सवाल किया गया है वो रोज़े की हालत में है। तो नाइट फॉल इसका नाम है, इसको कहते हैं नाइट फॉल। लेकिन जब दिन में होगा, तो जब रोज़ा होगा तो जाहिर सी बात है वो दिन में ही होगा। तो ऐसा होता है कुछ लोगों के साथ में कि सहरी करके सोए, सुबह को उठे तो पता चला कि दिन में, या दिन में किसी वक्त में सोए तो पता चला कि एहतिलाम हो गया है। जब एहतिलाम हो गया तो अब वो इस जस्तजू में रहते हैं बहुत सारे नौजवान भी हमारे, कि अब हमें करना क्या है, उसका कोई रास्ता है, कोई सलूशन है कि नहीं है। तो जी हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह, मैं पहले भी कह रहा हूँ फिर कह रहा हूँ, इस्लाम एक ऐसा खूबसूरत मज़हब है जिसमें हर चीज़ का रास्ता है, हर मुश्किल की आसानी इस्लाम के अंदर मौजूद है। क्योंकि इस्लाम दुनिया में एक वाहिद वो मज़हब है जिसको अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ख़ुद कुरान पाक में फरमाया है, इन्नद्दीना इंदल्लाहिल इस्लाम, बेशक अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक सबसे ज़्यादा पसंदीदा अगर कोई मज़हब है तो वो मज़हब इस्लाम है। तो अल्लाह का शुक्र है कि हमने वो दीन अपनाया है जो दीन अल्लाह सुब्हानहू व तआला को भी पसंद है। तो इस दीन में हर मसले का हल है। इंसान को हकीकत में इंसान अगर किसी ने बनाया है तो मैं समझता हूँ कि उसका नाम भी मज़हब इस्लाम है। मज़हब इस्लाम एक बहुत खूबसूरत मज़हब है, क्योंकि इसकी रहबरी रहनुमाई जो फरमाई है वो कायनात के सबसे अफजल इंसान हमारे और आपके प्यारे आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाई है। और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुक़द्दसा है कि आपने इसी इस्लाम की रहबरी और रहनुमाई फरमाते वक्त अपनी कौम को मुतनब्बे किया और तमाम ज़माने वालों को आगाह किया। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं एक हदीस पाक पेश करता हूँ, उसके बाद में इस मसले का हल बयान करेंगे। आका फरमाते हैं, अत्तुहूरु निस्फुल ईमान, पाकी आधा ईमान है। पाकी क्या है? आधा ईमान है पाकी। अब सवाल भी हमारा पाकी से रिलेटेड है। सवाल है हमारा कि हम रोज़े की हालत में नापाक हो गए तो अब रोज़ा रहेगा कि नहीं रहेगा। तो ये मसला एक अलग है कि रोज़ा रहेगा कि नहीं रहेगा, और ये मसला पाकी और नापाकी वाला ये अलग है। लेकिन इस्लाम कहता है कि तुम पाक रहो, तुम साफ़ सुथरे रहो और हम्मा वक्त पाक रहो, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि जब हम तुम्हें अपनी गिरफ्त में लेंगे तो हम तुम्हें एक आन की भी मोहलत नहीं देंगे, एक आन की भी मोहलत। क्योंकि जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से गिरफ्त आएगी, पकड़ आएगी, मौत का फरिश्ता आएगा, तो वो तुम्हारी ऊपर की सांस ऊपर और नीचे की नीचे रोक देगा, एक कतरा पानी का भी आपके हल्क से नहीं उतरने देगा। ये इंसान की ज़िंदगी की हकीकत है। तो इस लिहाज से भी इंसान को चाहिए कि वो हम्मा वक्त पाक साफ़ सुथरा रहे और पाकी का ख्याल रखे। और ये तो फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह माह रमज़ान शरीफ के हवाले से है। तो अब सवाल है हमारा कि रोज़े की हालत में एहतिलाम हो गया तो अब हमें क्या करना है, हमारा रोज़ा रहेगा या नहीं रहेगा।
یا رہے گا تو کیسے رہے گا، یا نہیں رہے گا تو اب ہمیں کیا کرنا ہے، اس کی قضا کرنی ہوگی یا وہ معاف کر دیا جائے گا؟ تو جی ایسا بالکل بھی نہیں ہے، ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ ناپاکی کی دو شکلیں ہیں، ایک تو یہ کہ جان بوجھ کر کے غسل کو فرض کر لینا، اور جان بوجھ کر کے چاہے غسل فرض کرنا ہو، جان بوجھ کر کے کچھ پینا ہو، جان بوجھ کر کے کچھ کھانا ہو، تو ان تمام ساری کاموں کی وجہ سے جو ہے آپ کا روزہ فاسد ہو جائے گا۔ مطلب جان بوجھ کر کے جو کیا جائے گا اس سے آپ کا روزہ فاسد ہو جائے گا۔ بھولے سے کھا لیے ہیں تو روزہ نہیں ٹوٹنے والا ہے، بھولے سے پی گئے ہیں تب بھی روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ اب احتلام جس کیٹیگری میں آتا ہے وہ ایک بھولے میں ہی آتا ہے، احتلام ایک ایسی اس میں آتا ہے، کیونکہ احتلام جس وقت میں ہوتا ہے تو بندے جو ہے غفلت میں ہوتا ہے، نیند میں ہوتا ہے، اور نیند کو موت کی چھوٹی بہن کہا گیا ہے، تو اس لیے نیند کے عالم میں انسان جو بھی کر جائے تو وہ مانے نہیں ہوتا ہے۔ اب سوال ہے جب احتلام ہو گیا ہے تو اب کیا کرنا ہے؟ تو سن لیجئے اس کا کیا کرنا ہے۔ اس کا سیلوشن یہ ہے کہ جب آپ کو احتلام ہو گیا، وہ روزے کے کسی بھی حصے میں ہوا ہے، چاہے اول حصے میں ہوا ہو یا درمیان میں ہوا ہو یا آخر میں ہوا ہو، تو آپ کا روزہ احتلام ہونے کی وجہ سے نہیں ٹوٹنے والا، احتلام ہونے کی وجہ سے آپ کا روزہ نہیں ٹوٹنے والا۔ اب آپ کے لیے ضروری ہے، کیونکہ روزے کا اور پاکی ناپاکی کا مسئلہ دونوں الگ ہے، روزہ ایک الگ کیٹیگری ہے، پاکی ناپاکی کا الگ کیٹیگری ہے، تو روزے کے لیے پاک ہونا یہ ضروری نہیں کہ آپ جب پاک ہوں گے تبھی روزہ رکھیں گے، پاک ہونا ایمان کا حصہ ہے، پاک ہونا ایمان کا حصہ ہے، پاک رہنا آپ کے لیے ضروری ہے، لیکن آپ ناپاک ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ ناپاکی کی وجہ سے آپ روزہ ختم کر دیں، روزہ چھوڑ دیں، یہ نہیں، روزہ رکھیں گے آپ پر، روزہ فرض ہے، روزہ رکھیے گا، ضروری ہے۔ اب احتلام ہونے کی وجہ سے آپ کا جو روزہ ہے وہ نہیں ٹوٹنے والا ہے، کسی حال میں بھی نہیں ٹوٹنے والا ہے۔ آپ کے لیے اب ضروری ہے، جب احتلام ہو گیا، نائٹ فال ہو گیا ہے، تو آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ فوراً غسل کریں، فوراً غسل کریں، جتنا جلدی ہو سکے اتنی جلدی غسل کریں، کیونکہ زیادہ دیر تک ناپاکی کی حالت میں روزہ رکھیں گے تو نقصان ہوگا آپ ہی کو، ثواب میں کمی ہوگی آپ ہی کے، تو اس لیے آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ جتنا جلدی ہو سکے اتنا جلدی پاک ہو جائیں، کیونکہ موت کا بھی کوئی پتہ نہیں ہے کب آ کر کے آپ کو اپنا لقمہ بنا لے، کس وقت میں موت آ جائے، تو اس لیے موت کے خوف سے بھی، اللہ کے ڈر سے بھی آپ کو فوراً پاک ہونا ہے، کسی بھی حالت میں ہوں آپ فوراً پاک ہو جائیں، آپ کا روزہ مکمل کر لیجئے گا، روزے میں کوئی کراہیت نہیں آنے والی ہے، روزے میں کوئی رکاوٹ کسی بھی طریقے کی نہیں آنے والی، نہ ہی آپ کا روزہ مکروہ ہونے والا ہے، نہ ہی آپ کا روزہ ختم ہونے والا ہے، نہ ہی آپ کا روزہ ٹوٹنے والا ہے۔ احتلام کی وجہ سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے، روزہ ہو گیا آپ کا، روزہ ہو جائے گا، لیکن پاکی اور ناپاکی کا خیال رکھیں۔ اور سوال رہا اب جان بوجھ کر کے منی کو خارج کرنا، یہ کیا؟ جان بوجھ کر کے منی خارج کرنے کا مطلب ہے بیوی کے ساتھ ہم بستری کر لینا، یہ جان بوجھ کر کے خارج کرنا ہے، یا مشت زنی کر لینا، مشت زنی کرنا، ہاتھ کا استعمال کر لینا، اس سے بھی آپ کا روزہ فوراً ٹوٹ جائے گا، فوراً ٹوٹ جائے گا۔ نوجوان طبقہ اس بات پر ذرا غور کریں، نوجوان لڑکے، اگر مشت زنی کی آپ نے اپنے ہاتھ کو استعمال کیا اور اس سے اپنی منی کو خارج کر دیا ہے اعلی تناسل سے، تو کہتے ہیں اس کے نکلتے ہی آپ کا روزہ فاسد ہو جائے گا، آپ کا روزہ ٹوٹ جائے گا، کیونکہ یہ آپ کو مزے کے خاطر آپ نے نکالی اور جان بوجھ کر کے نکالی ہے، اور سوتے میں احتلام ہو گیا ہے، سوتے میں نائٹ فال ہو گیا ہے، تو آپ کے روزے پر کوئی بھی فرق نہیں پڑنے والا ہے، کوئی دقت نہیں آنے والی ہے، لیکن ہاں جان بوجھ کے کرتے ہیں تو آپ کا روزہ ٹوٹ جائے گا، پھر اس روزے کی آپ پر قضا بھی ضروری ہے اور اس پر آپ کا کفارہ بھی لازمی ہے۔ ان باتوں کا خیال رکھیں، ماہ رمضان المبارک میں خوب عبادتیں کریں، خوب قرآن کی تلاوت کریں، امت مسلمہ کے لیے دعا کریں، اپنے ملک کی امن و سلامتی کے لیے دعا کریں، اور تمام دنیا بھر میں ہر ایک انسان کے لیے ایمان و عافیت کی دعا کریں،
کہ اللہ کریم اس ماہ سیام، اس برکت والے مہینے کو ہم سب کے لیے ایمان و عافیت والا مہینہ بنائے، ہمارے لیے برکت والا مہینہ بنائے اور ایمان و عافیت والی موت نصیب فرمائے۔ ویڈیو اگر اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں تک ضرور پہنچائیے گا، ثواب کی نیت سے شیئر کیجیے گا، ثواب پائیں گے، اللہ کریم اجر عظیم عطا فرمائے۔